السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، فإن الخير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثته، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدنا علما. میرے پیارے بھائی اور بہنوں، ہم لوگوں کا جو سزا اور جزا کا منزل ہے، وہ سب سے پہلا منزل یعنی قبر کا منزل ہے. اسی لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ اس منزل کو طے کرنے کے لیے اعمال کا انتظام کرنا ضروری ہے، تاکہ یہ منزل اچھی طرح گزر جائے انشاءاللہ. اور اس زندگی سے پہلے ہم ہزاروں سال تک روئے کی کیفیت میں رہی، پھر دنیا کی زندگی ملی، پھر قبر کی زندگی جو ہزار سال ہمیں قبر میں رہنا ہے، پھر حشر کا 50,000 سال کا دن ہے، پھر میزان عدل ہے، پھر اچھوں کو جنت اور بروں کو جہنم. یہ تو انسانی زندگی کے مراحل ہے، لیکن انسان کی المیہ تو یہ ہے کہ انسانی زندگی کا وہ گھر جو سب سے مختصر گھر ہے، انسان نے اسی زندگی کو سب کچھ سمجھ لیا ہے. ہم اس زندگی کے لیے گھر چھوڑنا پڑے تو گھر چھوڑ دیتے ہیں، شہر چھوڑنا پڑے تو شہر چھوڑ دیتے ہیں، وطن چھوڑنا پڑے تو وطن چھوڑ دیتے ہیں، والدین کو چھوڑ دیتے ہیں، اولاد کو چھوڑ دیتے ہیں، تاکہ اس زندگی اچھی ہو جائے. ڈاکٹر کہے تمہارا جسم بیمار ہے، پلا چیز چھوڑ دو، ہم وہ بھی چیز چھوڑ دیتے ہیں، حتیٰ کہ کھانا اور پینا بھی چھوڑ دیتے ہیں. لیکن میرے پیارے بھائی اور بہنوں، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے، کبھی اللہ اور اس کے رسول کے لیے کچھ چھوڑا ہے؟ اللہ نے کہا برے عمل چھوڑ دو، کیا تم نے اللہ کے لیے کبھی برا عمل چھوڑا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کے محبت کے خاطر کچھ چھوڑا ہے؟ ارے فقط ایک آنکھ جانے کا خطرہ ہو تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اور ڈاکٹر وہ ساری جمع پونجی دے دیتے ہیں، اور ڈاکٹر کو پیش کر دیتے ہیں. اور وہ رب جس نے بغیر کچھ لیے آنکھ دیے، کان دیے، جس میں جان دیے، جس نے عزت و آبرو دیے، جس نے گھر و بار دیا، جس نے مال و دولت دیا، کیا ہم اس رب کے بارگاہ میں کبھی کچھ پیش کیے ہیں؟ لیکن میرے پیارے بھائی اور بہنوں، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے کہ رات میں نیند کو قربان کر کے کبھی اپنے رب کے بارگاہ میں کبھی سجدہ پیش کیے ہیں؟ کبھی اس رب کے خاطر آنسو بہائے ہیں؟ ارے اس دنیا کو سب کچھ سمجھنے والوں، اس دنیا کو بڑا ہم سجاتے ہیں، گھر میں رنگ و روغن کرتے ہیں، فانوس لگاتے ہیں، وائٹ واش کرتے ہیں، قیمتی گدر قیمتی سامان سے اپنی زندگی کو آرام پہنچاتے ہیں. لیکن یاد رکھیے، یہ زندگی 60-70 سال کی زندگی ہے، آگے کی جو زندگی ہے، قبر کی زندگی ہے، وہ 1,000 سال کی زندگی ہے. خدا کی قسم، ہمیں قبر پکار رہی ہے جو ہم ہی نے کم سنتے ہیں. ہماری قبر کہہ رہی ہے لوگو میں بھی تو تمہارا گھر ہوں، لوگو میرے پاس بھی تم کو آنا ہے. اے دنیا کے گھروں کو سجانے والوں، تو نے کبھی میری سجاوٹ کا انتظام کیا ہے؟ اگر نہیں کیا تو سن لو، میں اندھیرا گھر ہوں، میرے پاس روشنی نہیں ہے. اگر آؤ تو روشنی کا انتظام کر کے آنا، اگر میرے پاس آؤ تو چراغ لے کر آنا، میں تو لوگوں کے پسلیوں کو کھینچ دیتا ہوں، میرے پاس ڈسنے والے سانپ اور بچھو ہے، میرے پاس سنگریز ہے، میرے پاس تو پن ہے، پیپ ہے، پس ہے، میرے پاس آؤ تو انتظام کر کے آنا، اگر خالی ہاتھ آؤ گے تو بڑا پچھتاؤ گے. لیکن ہمارا المیہ یہ ہے، ہم قبر کی پکار سننے کو تیار نہیں ہے. جو لوگ بڑے ہیں وہ اپنے کاروبار میں پھنسے ہیں، اور جو جوان ہے جوانی کے مستی میں پھنسے ہیں اور دنیا کے رنگوں میں مست ہے، اور جو چھوٹے ہیں انہیں تو کوئی بتانے والا نہیں کہ اس دنیا کے بعد اور ایک دنیا ہے، اس زندگی کے بعد اور ایک زندگی ہے. بتائیے، اگر آپ کو کوئی کہے اس دور کے پیچھے کوئی گن لے کر کھڑا ہے تو آپ جائیں گے؟ ہرگز نہیں. اگر آپ کو کوئی کہے اس جہاز میں مت بیٹھو، کریس ہونے والی ہے، تو آپ بیٹھیں گے؟ کبھی نہیں بیٹھیں گے، الٹ ہو جائیں گے. تو موت جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، تو اس موت کے لیے ہم کو کبھی الٹنا نہیں چاہیے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں، اگر تم دیکھو گے تو تم شہروں کو چھوڑ دو گے اور جنگلوں میں دوڑ پڑو گے. لوگو جو کچھ میں جانتا ہوں، اگر تمہیں معلوم ہو جائے تو تم ہنسنا چھوڑ دو گے اور رونا شروع کر دو گے. تو آج کی رات
ہمیں اپنے رب سے عذاب قبر کی پناہ مانگنی ہے تو آج کی رات ہمیں اپنے رب کے سامنے کچھ آنسو بہا لیجئے اور اپنے رب کو منا لیجئے. میرے پیارے بھائی اور بہنوں, حضرت ابراہیم بن ادہم ایک ٹوائلٹ میں جاتے ہیں اور جانے کی کوشش کرتے ہیں تو ٹوائلٹ کا مالک روک دیتا ہے اور کہتا ہے پیسہ دے دو. تو حضرت ابراہیم بن ادہم رونا شروع کر دیتا ہے اور کہتا ہے ارے یہ تو ٹوائلٹ جو شیطان کی جگہ ہے, یہاں جب پیسے کے بغیر نہیں جا سکتا, اللہ کی وہ جنت جو انبیاء اور اولیاء لوگ رہتے ہیں وہ اعمال کے بغیر کیسے جاؤں گی. تو آج اعمال کا چراغ ہاتھوں میں لے لیجئے. انسان موت سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن جہنم سے نہیں, انسان موت سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن جہنم سے نہیں, حالانکہ کوشش کرنے سے جہنم سے بچ سکتا ہے لیکن موت سے نہیں. دنیا کے اے مسافر منزل تری قبر ہے, طے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیہ, یعنی اس کا معنی پہنچاؤ میری جانب سے اگرچہ ایک ہی آیت معلوم کیوں نہ ہو. میں آپ لوگوں سے درخواست کرتی ہوں اگر آپ اس بات کو پہنچاؤ گے تو صدقہ جاریہ ہوگا. اس حدیث کی طرف دیکھیے اور اس پر غور و فکر کرے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی دینی بات کو دوسروں تک پہنچاؤ گے تو آپ کو ضرور نیکی ملے گی انشاءاللہ. میں آپ اس دینی بات کو اس مقصد سے پہنچائیے کہ لوگ اس پر عمل کریں. اب میں آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتی ہوں. اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو, ہم تمام مسلمان بھائی اور بہنوں کو عذاب قبر سے پناہ مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.